محمد مبشر جعفر versus محمد هادي قاسوجي and Ali. پانچ مرتبہ میو جیت کا ورد کر بسم اللہ الرحمن الرحیم من یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء من یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء من یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء صلوات على محمد وعلى محمد اللهم صل أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسب الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وبه نستعين وهو خير معين وصلى الله على رسوله الكريم حبيب إله العالمين العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله في الأرضين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الأزل إلى قيام يوم الدين دعاء إمام زمان عجل الله تعالى فرجهم الشريف بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى بره في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائما وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك تورا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركك ولن ترى صلوات بإذن محمد وعلى محمد اللهم صل على رضيار عالم کا شکر ہے کہ اس نے ماہ رمضان المبارک کی ایک اور شب جمعہ ہمیں نصیب فرمائی ہے اور شب جمعہ کی اگر کوئی فضیلت کبھی کسی نے نہ سنی ہو اور یہ ایک حدیث سرکار ختمی مرتبت کی حدیث ہے شب جمعہ کے سلسلے میں اگر وہ سن لے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر باقی کسی اور شے کی اسے ضرورت ہی محسوس نہیں ہوگی فرمایا کہ فضل لیلۃ الجمعہ علی سائر اللیالی
كفضل علي ابن ابي طالب على سائر الناس. شب جمعہ کی فضیلت باقی راتوں پر ویسی ہے کہ جیسی علی ابن ابی طالب کی فضیلت باقی انسانوں پر ہے. تو جتنا امیر المومنین میں اور باقی انسانوں میں آپ فرق تصور کر سکتے ہیں وہ فرق ہے شب جمعہ میں اور باقی راتوں میں. اور چونکہ شب جمعہ ہر ہفتے ویکلی ریپیٹ ہو رہی ہے تو شاید ہو سکتا ہے کہ اس کی وہ قدر و منزلت جو ہونی چاہیے وہ ہم اس کو فیل نہ کر پائیں, ورنہ خود شب جمعہ بھی اور جمعہ کا دن بھی. ہماری بڑی معتبر کتابوں میں شیخ صدوق نے بھی اسے نقل کیا ہے, امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے حدیث موجود ہے, اللہم صلی اللہ علیہ وآلہ محمد, فرمایا اذا کان یوم القیامہ زفت اربعۃ ایام الی اللہ تعالی کما زفت العروس الی خدرها. کہ جب قیامت کا دن ہوگا تو اللہ سبحانہ وتعالی کے سامنے چار دنوں کو ایسے سجا کر ڈیکوریٹ کر کے پیش کیا جائے گا کہ جیسے ایک دلہن کو اس کے حجلے عروسی میں لے جایا جاتا ہے. چار دن ہوں گے. اور پھر امام نے وضاحت فرمائی, مولا رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ یوم الجمعہ و یوم الغدیر و یوم الاضحی و یوم الفطر. عید غدیر ہے, عید اضحیٰ ہے, عید فطر ہے اور عید جمعہ ہے. یہ چار دن بڑے اہمیت ہیں, اور جمعہ کا دن تو اب ہمیں نصیب پھر سے ہوگا انشاءاللہ کل, اور ساتھ میں پھر جو عید الفطر کا دن بھی آئے گا وہ بھی اسی اعتبار سے اتنا اہم ہے. فرمایا کہ یہ جو چار دن ہیں اسے اللہ کے سامنے خاص سجا کر پیش کیا جائے گا. اور پھر آگے فرمایا کہ والغدیر بین الاضحی والجمعہ والفطر کالقمر بین الکواکب, کہ ان چاروں میں بھی غدیر کی حیثیت جمعہ کے درمیان اور عید الفطر کے درمیان اور عید الاضحیٰ کے درمیان ویسی ہوگی کہ جیسے ایک چاند کی حیثیت ستاروں کے درمیان ہوا کرتی ہے. تو اس اعتبار سے ظاہر ہے کہ اگر کوئی غدیر کو مانتا ہے تو پھر یہ سارے دن متحقق ہوتے ہیں, یعنی اس کی حیثیت بنتی ہے. پھر جمعہ کا دن بھی اہم ہے, پھر فطر کا دن بھی اہم ہے, پھر اضحیٰ کا دن بھی اہم ہے. تو بڑا اہم دن ہے. اور ہماری جو بات جس موضوع پر ہو رہی تھی کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کو شب جمعہ سے تھوڑا سا ریلیٹ کریں, اور ریلیٹ اس طرح سے کریں کہ ہم کوشش کر رہے تھے اس بات کو بیان کرنے کے لیے کہ انسان پر ہے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے کہہ رہا ہے کہ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک. تجھے کس چیز نے اپنے اس بہت اچھے خدا مغرور بنا, کیوں اکڑ گیا تو اس خدا کے سامنے؟ الذی خلقک, یاد کر وہ خدا جس نے تجھے خلق کیا تھا. فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک, تجھے بہت بیلنس اور بہت اچھا بنایا تھا, کیوں اس کے سامنے اکڑ گیا؟ یہ ہمارا موضوع تھا دو دن سے. تو کیسے اللہ کے سامنے انسان خاضع و خاشع رہے, کیسے اس کی بندگی میں, چاہے وہ کسی علم کے مقام پر ہو, کسی دولت کے اسٹیٹس کے, کسی پوسٹ کے, کسی جگہ پر ہو, ہے تو بندہ, ہے تو مخلوق. ایک حدیث عرض کرتا ہوں اور اس کے بعد تھوڑا سا فضائل کی طرف جانے کی کوشش کریں گے. شب جمعہ بھی ہے, ظاہر اہل بیت اطہار کی خاص رات ہے. فرمایا کہ حدیث قدسی, من عبدنی فقد وجدنی ومن وجدنی فقد احبنی ومن احبنی فقد عرفنی ومن عرفنی فقد عشقنی ومن عشقنی فقد قتلته ومن قتلته فانا دیجته. بہت خوبصورت حدیث ہے. حدیث قدسی اللہ کا کلام ہے. من عبدنی کا جو میری عبادت کرتا ہے, بندگی میرے سامنے جھکتا ہے, فقط وجدنی, بالآخر وہ مجھے پا لیتا ہے, اللہ کو پا لیتا ہے وہ. ومن وجدنی فقط احبنی, اور جو خدا کو پا لے تو پھر خدا سے محبت کرنے لگتا ہے. اچھا, خدا سے جب محبت کرنے لگے, ومن احبنی فقط عرفنی, کہ جتنا جتنا مجھ سے محبت کرتا جاتا ہے اتنی اتنی میری معرفت اس میں بڑھتی چلی جاتی ہے. ومن عرفنی, یہ ایک کے بعد ایک سٹیپ ہے, جو میری عبادت کرتا ہے وہ مجھے پا لیتا ہے, جو مجھے پا لیتا ہے مجھ سے محبت کرتا ہے, مجھ سے محبت کرتا ہے تو میری معرفت اور بڑھ جاتی. ومن عرفنی, اور جو جتنا مجھ سے معرفت کرتا ہے, فقط عشقنی, پھر مجھ سے عشق کرنے لگتا ہے, پھر محبت سے بھی بڑھ جاتا ہے.
غور کر رہے ہیں آپ؟ ہم نے عشق کرنی. اچھا جو عشق کرنے لگے خدا سے, جس کی زندگی میں خدا ایسے داخل ہو جائے کہ لمحہ بلمحہ اس کی زندگی میں ذات خدا کا تصور ہو, تو کہتے ہیں ومن عشقنی فقط قتلته, جو مجھ سے عشق کرنے لگے تو میں اس کی خواہشات نفس کو قتل کر دیتا ہوں. ومن قتلته فانا دیته, اور جس کی خواہشات نفس کو میں قتل کر دوں اس کی دیت میں خود خدا ہو جاتا ہوں. اللہ اکبر. یعنی اب وہ خود نہیں رہتا, اب وہ مظہر صفات خداوندی ہو جاتا ہے. میں جوڑوں سے فضائل سے, اب اس کی آنکھیں اس کی نہیں رہتی, وہ عین اللہ بن جاتا ہے. اب اس کا چہرہ خود کا چہرہ نہیں رہتا, وہ وجہ اللہ بن جاتا ہے. اس کے ہاتھ اپنے ہاتھ نہیں رہتے, وہ ید اللہ بن جاتا ہے. وہ اب غور فرما رہے ہیں خدا کی صفات کا ایسا مظہر. اور یہ کیا میں اپنی جانب سے کہہ رہا ہوں عین اللہ ید اللہ وجہ اللہ, جا کے دیکھیے گا ابن ابی لدید معتزلی نے کیا لکھا ہے شرح نہج البلاغہ میں, کہ جب دوسری خلافت کا زمانہ تھا تو امیر المومنین طواف کر رہے تھے, تو طواف کے دوران علی نے کسی کو تھپڑ مار دیا. ٹھیک, طواف کر رہے مولا علی علیہ السلام اور مولا علیہ السلام نے کسی کو چہرے پہ تھپڑ مار دیا, تو وہ ظاہر ہے وہ آیا شکایت کرنے کے لیے کس کے پاس؟ خلیفہ دوم کے پاس, کہ یہ تو علی نے مجھے طواف کے دوران تماچا مار دیا. تو ان میں یہ جرت نہیں تھی کہ وہ علی کو بلا سکتے, وہ خود گئے علی کے پاس اور کہا جناب آپ کی ایک شکایت آئی ہے, تو میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں. کہ شکایت کیا آئی ہے؟ کہ شکایت یہ آئی کہ آپ نے تو اسے طواف کے دوران تھپڑ مار دیا تھا. کہاں؟ اس لیے کہ میں جانتا ہوں کہ یہ مسلمانوں کی ناموس پر بری نگاہ رکھ رہا تھا. بھائی اب دل کا حال یا اللہ جانتا ہے یا 14 جانتے ہیں. یعلم خائنۃ الاعین, ویسے کسی کو کیا پتا کہ کس کی کب نیت بدل گئی, دل کا کیا خیال بدل گیا. لیکن امیر المومنین کہتے ہیں میں جانتا تھا کہ یہ بری نگاہ لہذا اسے تپڑ مار دیا. کیا جواب کہتے ہیں اس جانب دیکھا تو تجھے اللہ کی آنکھ نے دیکھا تھا, تجھے اللہ کے ہاتھ نے مارا تھا. صلوات بر محمد و آل محمد. کیا مطلب اس کا؟ یعنی کہ انسان کا اپنا پورا وجود وہ اللہ کی صفات کا مظہر بن جائے, یہ سب سے پیک ہے. اس کو تھوڑا سا میں ایلوبریٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں, اس کا مطلب کیا ہے؟ حدیث میں بھی ہے تخلقوا باخلاق اللہ, جو اللہ کے اخلاق ہیں نا وہ خود اپنے اندر لانے کی کوشش کرو, جو اللہ کے اخلاق ہیں وہ خود اپنانے کی کوشش کرو. کیا مطلب؟ یعنی وہ ستار العیوب ہے, تم بھی دوسروں کو عیوب چھپانے والے بن جاؤ. وہ غفار الذنوب ہے, تم بھی دوسروں کے گناہ معاف کرنے والے بن جاؤ. وہ رحمان رحیم ہے, تم بھی دوسروں پر رحم کرنے والے بن جاؤ. وہ رازق ہے, تمہیں اللہ نے جتنا دیا ہے آگے بانٹنے والے بن جاؤ. یہ کب ہوگا؟ یہ اس وقت ہوگا کہ جب انسان, جو حدیث قدسی میں آیا کہ جو مجھ سے عشق کرنے لگے, اللہ سے عشق کرنے لگے, کہتے ہیں میں اس کی نفسانی خواہشات کو ختم کر دیتا ہوں, اور جب نفس ختم ہو جائے تو صرف اللہ رہ جاتا ہے. کہتا ہے اس کی دیت میں خود ہو جاتا ہوں, اب جو کچھ ہے وہ میں ہوں, اس کی ذات میں میں ہوں. امیر المومنین نے کیا فرمایا تھا؟ فرمایا کہ ما رأیت شیئاً, میں نے دنیا میں کسی چیز کو نہیں دیکھا, الا رأیت اللہ قبلہ ومعہ وبعدہ, دنیا میں میں نے کسی چیز کو نہیں دیکھا مگر اس سے پہلے خدا کو دیکھا, اور اس کے ساتھ خدا کو دیکھا, اور اس کے بعد خدا کو دیکھا. یہ خدائی نگاہ. یعنی یہ کہ میرے بزنس میں پہلے خدا ہے, میری فیملی میں پہلے خدا ہے, میرے ریلیشن میں پہلے خدا ہے. یہ کسی کو احساس اگر ہو جائے تو پھر, میں نے ابھی مولا علی کی مثال دی, اور مولا علی کے بھی سردار آئیے آقا محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مثال آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک اللہم صلی اللہ علی محمد وآلہ محمد, میرے ساتھ رہیے گا. حضور, وہ میں ایک ایکسٹریم مثال پیش کر رہا ہوں تاکہ ہم اس کے لیے ایک نمونہ عمل بنا سکیں کہ ہمیں کیا فالو کرنا ہے. حضور کی زندگی کیسے لمحہ بلمحہ خدا کی تابع تھی. بسا اوقات ہم یہ سمجھتے ہیں کہ خالی خدا امام بارگاہ میں, خالی خدا مسجد میں. میری وہ مائیں بہنیں کہ جو
الحمدللہ جنہیں توفیق ہے کہ وہ حجاب کر رہی ہیں مسجد کے اندر. بہت سی ایسی ہیں کہ جو ہر جگہ حجاب کر رہی ہیں, لیکن کچھ ایسی بھی ہیں جو خالی مسجد امام بارگاہ میں حجاب کر رہی ہیں, اس کے باہر نہیں کر رہی ہیں. شاید مثلا شاپنگ سینٹر میں نہیں ہے, گیدرنگز میں نہیں ہے. تو ان سے دسبستہ گزارش ہے, خدا خالی امام بارگاہ میں تو نہیں ہے, یا امام زمانہ علیہ السلام کی نگاہ فقط مسجد میں تو نہیں ہے. تو یہ تصور کہ خالی عبادت کا تعلق امام بارگاہ سے ہے, مسجد سے ہے, یا نماز سے ہے, یا روزے سے, جی نہیں. اصلاً آپ جو رزق حلال کمانے کے لیے جاتے ہیں, چاہے آپ بزنس کر رہے ہیں, چاہے آپ جاب کر رہے ہیں, حدیث میں آپ کو سنا دوں, جب ایک بندہ مومن صبح کو گھر سے باہر نکلتا ہے تاکہ رزق حلال کمائے اور اس کے گھر والے اچھا گوشت کھا سکیں, یہ حدیث میں, اچھی غذا کھا سکیں, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے نسل اسماعیل میں سے 70 غلام آزاد کرنے کا ثواب عطا فرما دیتا ہے. یہ بھی عبادت ہے, یہ جو آپ جا رہے ہیں عبادت ہے. یہ ہمارا جو تعلق ہے اپنے گھر کے ساتھ, ایک میں صرف حدیث سناؤں تو زیادہ بہتر ہے. ایک بندہ مومن کے جب اپنے گھر والوں کے ساتھ, اپنی فیملی, بچوں کے ساتھ, وائف کے ساتھ گھر میں بیٹھے ان سے بات کرے, کیا یہ عبادت نہیں ہے؟ حضور نے فرمایا کہ ویسا ہے کہ جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے وہ ثواب عطا کرتا ہے کہ جیسے ماہ رمضان المبارک میں مسجد جامع میں وہ اعتکاف کر رہا ہو, جبکہ وہ اپنے گھر میں اپنی زوجہ کے ساتھ, اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھا ہے. یہ اعتکاف کا ثواب, یہ ساری چیزیں عبادت ہیں. اگر خدائی نگاہ کسی کی زندگی میں ہو تو ایک ایک چیز عبادت ہے, اس کا اپنی وائف کے ساتھ تعلق, اس کا بچوں کے ساتھ تعلق, اس کا ایک ایک چیز. اب آپ دیکھیں حضور کی زندگی میں کیسے لمحہ بلمحہ, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیسے ذکر کیا حضور کا, کہ حضور کو بچپن میں دیکھا, فرمایا کہ علم یجد کا یتیما فآوا. حضور کو سفر میں دیکھا, فرمایا لا اقسم بہ, حضور کو وطن میں دیکھا, فرمایا لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد. اے محمد مصطفیٰ, میں شہر کی قسم کھاتا ہوں اس لیے نہیں کہ میرا گھر یہاں پر ہے, اس لیے کہ اے محمد آپ یہاں پر رہتے ہیں, اس لیے میں اس کی قسم. کتنا حضور کی زندگی ایک ایک اتنی پاکیزہ تھی کہ اللہ نے ایک ایک لمحے کی, ایک ایک مقام کی قرآن میں قسم کھا کر قیامت تک کے لیے اسے محفوظ رکھا ہے. یہ خالی نماز روزے کی قسم نہیں حضور کی, زندگی کی ایک ایک چیز کی ہے. حضور کو سفر میں دیکھا, حضور ٹریول کر رہے ہیں, فرمایا وَوَجَدَكَ وَالًا فَهَدَ. حضور کے اخلاق کریمانہ کو دیکھا, فرمایا اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. حضور کی رفتار کو دیکھا, فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. اور حضور کے چہرے روشن کو دیکھا تو فرمایا کہ وہ شمس و ضحاها. اور حضور کی سیاہ زلفوں کو دیکھا تو فرمایا کہ وہ اللیل اذا یغشاها. اور حضور کے دست مبارک کو دیکھا تو فرمایا کہ وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى. اے رسول, یہ جو کنکریاں پھینکی ہیں نا, یہ آپ نے نہیں پھینکی, جو آپ کے ہاتھ سے نکلا ہے وہ خدا کے ہاتھ سے نکلا ہے. اور حضور کے سینہ مطہر کو دیکھا تو فرمایا کہ الم نشرح لک صدرک. اور حضور کی پشت مبارک کو دیکھا تو فرمایا کہ ووضعنا عنک وزرک. اور حضور کے عالی کردار کو دیکھا تو فرمایا کہ وما محمد الا رسول. اور حضور کے بیت کو دیکھا تو فرمایا کہ فی بیوتنا اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہ اسمہ. اور حضور کے اہل بیت کو دیکھا تو فرمایا کہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. صلی علی محمد. کیا ہے وہ لمحہ بلمحہ رسول ہے, ہم بھی لمحہ بلمحہ مومن ہیں. فما محمد اللہ رسول, حضور خالی مسجد کے رسول نہیں ہیں, حضور خالی اس وقت رسول نہیں کہ جب وہ نماز پڑھا رہے ہیں. کہتے ہیں محمد کچھ نہیں ہے سوائے رسول کے, اگر بولیں تو رسول, چپ رہیں تو رسول, کسی کو بلائیں تو رسول, کسی کو محفل سے اٹھا دیں تو رسول, کسی کو شانوں پر اٹھا دیں تو رسول, ہے یا نہیں؟ یہی تو ہماری جو اہل بیت اطہار علیہ السلام کے فضائل کی جو حضور کے ساتھ واقعات ہیں, اس میں پوری جو فلسفی ہے وہی پر ہوتے ہیں. میں اسے کیا اسٹیبلش کرنا چاہ رہا ہوں, جیسے رسول لمحہ بلمحہ ان کے امت, ہم خالی امام بارگاہ کے یا مسجد کے امتی نہیں ہیں, ہم ایک ایک لمحے کے امتی ہیں ان کے, اور ایک ایک لمحے مجھے فالو کرنا ہے حضور کو. جب امام حسین پشت رسالت پر ہیں تو مجھے یہ بتلائیے گا کہ نانا کی پشت پر نواسا ہے
اگر نانا کی پشت پر نواسا ہے اور حضور سجدے کو طول دیتے ہیں تو پھر تو نانا کے لیے سنت رسول اور مستحب ہے کہ وہ بھی جب اس کا نواسا اس کی پشت پر آئے تو وہ بھی سجدے کو طول دے. ٹھیک ہے, ایسا ہے کہیں لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی نانا نماز پڑھا رہا ہو اس نواسا اس کی پشت پر آ جائے تو اس مستحب ہے سنت رسول ہے کہ وہ بھی سجدے کو لمبا کرے. میں اکثر مثال دیتا ہوں کہ اگر کسی مسجد میں ایسا ہو جائے کوئی پیش امام نماز پڑھا رہے ہوں اور ان کے نواسے ان کی پشت پر آ جائیں اور وہ 70 مرتبہ پڑھ لیں سبحان ربی الاعلی و بحمدہ, تو اگلی نماز سے پہلے چھٹی نہ ہو جائے تو میرا نام بدل دیجئے گا. تو کہیں گے مولانا یہ ظاہر ہے, ان سے کہیں گے مولانا یہ کیا بات ہے بھائی, آپ کے گھر کا میٹر ہے, آپ نے اس کو مسجد میں لے آئے بھائی, آپ کو نواسے سے محبت ہوگی تو آپ نے اتنا لمبا سجدہ آپ گھر پہ کیجیے گا, مسجد میں کیا. لیکن کیا حضور کا بھی یہی معاملہ ہے؟ نہیں. پتا چلا کہ نواسا نانا کی پشت پر نہیں ہے, یہ امامت ہے جو رسالت کی پشت پر موجود ہے. کاش میری بات پہنچ سکے. یہ ہے لمحہ بلمحہ رسالت. غور کر رہے ہیں, سرے مبارک جھکا ہوا تھا شب جمعہ. ویسے اشعار پڑھنے کے لیے قرات قرار دی گئی ہے, لیکن اگر فضیلت اہل بیت کا شعر ہو تو اس سے باہر ہے وہ قرات سے. یہ اس لیے پہلے گزارش کر رہا ہوں کہ بعض لوگ آ کے پھر سوال کرتے ہیں, کبھی تقویٰ کبھی تو اوور ڈوز ہو جاتا ہے نا کسی کو, تو اس کی وضاحت کرنا ضروری ہوتی. تو سر مبارک جھکا ہوا تھا, نماز سرور پڑھا رہے تھے اور حضور آگے صحابہ پیچھے, وہ فرض اپنا نبھا رہے تھے کہ محب ایسے میں مسکراتے حسین گھر سے جو آ رہے تھے اور حسین پشتے نبی پر بیٹھے زمانے بھر کو بتا رہے تھے. کیا بتلا رہے تھے؟ کہ ملے گی جنت پیے گا کوثر اسی کو محشر میں چین ہوگا. ملے گی جنت, میرے ساتھ رہے گا, ملے گی جنت پیے گا کوثر اسی کو محشر میں چین ہوگا اور نماز اسی کی قبول ہوگی کہ جس کے دل میں حسین ہوگا. کیا گزارش کر رہا ہوں, ان کی زندگی میں لمحہ بلمحہ رسالت ہے. ہم بہت اس معمولی لیول پر, ہم سے کہا گیا دیکھو تم لمحہ بلمحہ ہمارے امتی ہو, ہمارے چاہنے والے ہو, تم بھی ہم ہی میں سے ہو. اور مشہور حدیث ہے, مشہور حدیث ہے اس آیہ کریمہ کے ذیل میں جو سورہ ابراہیم کی آیت ہے کہ ضرب اللہ مثلا الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ کشجرۃ طیبہ اصلھا ثابت وفرعھا فی السماء, کہ کیا تم نے اے رسول آپ نے نہیں دیکھا ہم نے شجرۃ طیبہ کی مثال کیسے دی ہے کلمہ طیبہ کی طرح؟ تو اس کلمہ شجرۃ طیبہ میں حضور نے فرمایا کہ انا اصلھا, اس درخت کی جو جڑ ہے وہ میں ہوں, وعلی فرعھا, اور اس کا جو باڈی ہے وہ علی ابن ابی طالب ہے, والائمۃ اغصانھا, اور جو اس کی شاخیں ہیں وہ ائمہ علیہم السلام ہیں, اور جو درخت میں جب تک وہ اس میں فروٹ نہ ہو اس میں پھل نہ ہو تو وہ درخت اتنا ویلیوبل نہیں ہوتا. کہ وعلمنا ثمرھا, جو ہم اہل بیت کا علم ہے وہ اس درخت کا پھل ہے. اور ہم اور آپ کیا ہیں؟ فرمایا وشیعتنا ورقھا, اے ہمارے شیعوں تم اس درخت کے پتے ہو, ہم ان سے جڑے ہوئے, تم ہمارے درخت کے پتے ہو. یہاں تک کہ ایک ایک انڈیویجول, یہ جتنے موجود ہیں میں اور آپ سب, ایسا نہیں کہ کلیکٹیولی کہہ دیا نہیں, پر جب بھی ہمارے یہاں کسی چاہنے والے کی موت ہو جائے فتسقط ورقت منہا, تو ایک پتہ اس میں سے گر جاتا ہے, اور اگر ہمارے چاہنے والے کیا کسی بچے کی ولادت ہو فتورق ورقت منہا, ایک پتے کا اضافہ ہو جاتا ہے. ایک ایک بچہ اپنے اپنے طور پر انڈیویجول, تو ہم اس درخت کے پتے ہیں کہ جس کی شاخ جعفر صادق ہے, اور کر رہے ہیں ہم اس درخت کے پتے ہیں کہ جس کی شاخ میں امام محمد باقر ہیں, ہم اس درخت کے پتے ہیں کہ جس کا تنا علی ابن ابی طالب ہے, جس کی جڑ رسول اللہ ہے. کتنا بڑا مقام ہے, کتنی بڑی ذمہ داری. آج آپ دور سے کسی درخت کو دیکھیں جڑ نظر آتی ہے یا پتے نظر آتے ہیں؟ ہے میرے ساتھ, پتے نظر آتے ہیں نا, جڑ تھوڑی نظر آتی, دور سے کیا نظر آتا ہے؟ پتے نظر آتے. آپ پتے کو دیکھتے ہیں درخت کا فیصلہ کرتے ہیں, ہے یا نہیں؟ دور جب کوئی دیکھے گا نا وہ جڑ کو تھوڑی دیکھے گا. میں آپ سے مثال دوں, اگر کوئی چاہے گا دین اہل بیت کو پڑھے تو وہ اصول کافی کو تھوڑی پڑھے گا,
وہ ملا یا حضر الفقی تھوڑی کھول کے دیکھے گا، وہ علامہ مجلسی کی کتاب تھوڑی کھول کے دیکھے گا، وہ تو ہم اور آپ کو دیکھے گا. سب سے پہلے ہم اور آپ کو ان پتوں کو دیکھے گا اور درخت کا فیصلہ کر لے گا. لہذا فرمایا تھا کون لنا زین ولا تکون علینا شینا، ہمارے شیعوں ہمارے لیے باعث فخر بننا، زینت بننا، باعث شرم و حیا نہ بننا. اس لیے لوگ ہمیں تھوڑی دیکھیں گے. یہ ساری باتیں میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، میں خود اپنے آپ کے لیے بھی اپنے نفس کے لیے بھی کہتا ہوں یہ باتیں کہ لوگ تمہیں دیکھیں گے ہمارا فیصلہ کریں گے. یہاں پر اس میٹروپولیٹن سٹی میں تو خاص طور پر زیادہ، کیونکہ یہاں پر اتنی مکس کمیونٹیز ہیں. جب مکس کمیونٹیز ہیں تو ہم اور آپ میں سے ایک تو مسلم ابن اخیر تھے، خاص سفیر امام حسین علیہ السلام، ہم میں سے ہر ایک ان جنرل سفیر امام زمانہ ہے. ہم اور آپ نے زمانے کے امام کے سفیر ہیں، اس لیے کہ لوگ ہمیں دیکھیں گے، امام کا فیصلہ کریں گے. اگر یہ سچ بولنے والا ہے تو پھر اس کے لیڈر بھی ایسے ہوں گے، اس کا کردار اچھا ہے، یہ بھی اچھا، یہ ان جنرل ہے، ایسے ہی ہے. تو بہت بڑی ڈیوٹی بن جاتی ہے، خاص طور پر یہاں رہتے ہوئے، اور جہاں پر میں نے عرض کیا کہ الگ الگ طرح سے لوگ ہیں. اور میں خود شب جمعہ کے حساب سے تھوڑا سا اور موضوع کو آگے بڑھاؤں. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ شب جمعہ میں نے عرض کیا کہ اہل بیت سے منسوب رات ہے، تو ذرا ہم تھوڑا سا ان پہ توجہ رکھیں کہ ہم ان سے منسوب ہیں. دوسرا ایک اپنے اندر ایروگنس ختم کرنے کے لیے، جو ہمارا روز کا موضوع تھا، ایروگنس ختم کرنے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، بہت امپورٹنٹ. جہاں انسان اپنے اسٹارٹ کو یاد رکھے، جو اسٹارٹ کی میں نے آیتیں پڑھی تھیں، کیسے انسان ہم نے تجھے نطفے سے خلق کیا تھا، ویسے یہ بھی یاد رکھے کہ شور پر ایک دن مجھے موت آنی ہے، میں مٹی میں مل جانے والا. یہ اگر انسان یاد رکھے گا، یقین جانیے ایروگنس کو توڑنے کے لیے بہت بہترین ہے کہ ذکر الموت، اپنی موت کو یاد رکھو، غرور ٹوٹے گا. کچھ چیزیں ہمیں سکھلائی گئی ہیں کہ ایروگنس کیسے ختم کیا جائے. ایک چھوٹا سا آپ کو نسخہ بتا دوں، چھوٹا سا بتایا ہے کہ اگر غرور اپنے اندر ختم کرنا چاہتے ہو، اپنے سے چھوٹے کو سلام کرو پہلے. مشکل ہوتا ہے ویسے خود سے سلام کرنا، ایک چھوٹے سٹیٹس کا ہے کوئی، میں کیوں کہوں اسے، وہ کہے گا. اور سلام اگر اس نے کر بھی دیا تو ہم جواب بھی ہمارے ڈیفرنٹ اسٹائل کے ہوتے ہیں. اگر کوئی بڑا آدمی ہے تو اس کے سلام کا اسٹائل الگ ہے، اس کو چھوٹا آدمی ہے. ایک ایسے بیچارے نے کسی نے سلام کر دیا، ہم نے بھی 1.5 inch کی گردن ہلا دی خالی، ہاں ہوں. ایک یہ جواب ہے، سن لیا بھائی تمہاری بات. کوئی ایک نارمل اسٹیٹس کا اسلام علیکم اسلام، اور جناب کوئی بہت عالی، یہ بہت بڑے آ گئے صاحب، یہ میں دنیا کے حساب سے کہہ رہا ہوں، بڑے صاحب آ گئے کوئی، انہوں نے کہا السلام علیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، خیریت سے کیسے مزاج کیم چھو تمہیں، ٹھیک سے. یہ اگر اللہ کے لیے ہو تو بہت اچھی بات ہے، اخلاق اللہ کے لیے ہو تو بہت اچھی بات ہے. اور سامنے اس کے لیے کہ وہ مجھ سے امپریس ہو جائے، تو بلکہ تو حدیث تو بالکل ڈفرینٹ ہے. کہا ویسے تکبر بہت بری بات ہے، ابھی کہ میں 2 days سے تکبر پہ بول رہا ہوں، کتنا برا ہے. ایک مرتبہ تکبر بہت اچھا ہے، عبادت ہے تکبر. ارے تکبر بھی عبادت ہے، مولانا ہم نے تو کبھی سنا ہی نہیں تھا تکبر کیسے عبادت ہے. اب یہ کوئی یہ نہ کہے کہ دارالسلام میں پتا نہیں کون سا مولوی آیا تھا، نئی نئی باتیں کر کے نکل گیا. تکبر کہاں، تکبر عبادت ہے، حدیث میں التکبر مع المتکبر عبادہ. جو خود تکبر کر رہا ہے سامنے، اس کے سامنے تکبر کرنا عبادت ہے. ہاں یہ جرت. ہم تو تکبر غرور دکھاتے ہیں کسی بہت بےچارے چھوٹے آدمی کے سامنے نا. میں نے وہی کہا چھوٹے بڑے کا تعلق اس سے نہیں ہے کہ دولت کیا نہیں، فیلنگ سے ہوتا ہے. ہو سکتا ہے کہ بہت بڑا آدمی ہو لیکن ماشاءاللہ بہت ہمبل ہو، دل کا بہت اچھا ہو، یہ پوسیبل ہے. اس لیے خالی آپ اس کو دولت پہ نہیں لے کے جائیں، انسان کے اپنی نیچر کی بات ہوتی ہے. تو ایک تو یہ کہ اپنے سے چھوٹے کو سلام کریں، بہتر ہے، اچھا ہے، ثواب بھی ملے گا. 70 of 69 نیکیاں بھی ملیں گی، تھوڑا سا دل کے اندر وہ جو اگر غرور آ بھی گیا تو تھوڑا تھوڑا سا وہ کم ہو جائے گا، یہ پریکٹس ہوگی. ایک اور، موت کو یاد رکھیں ہمیشہ.
شب جمعہ تو خاص طور پر ویسے ہی موت کو یاد رکھیں, اور اتنا یاد رکھیں کہ قرآن کریم میں آئی تھنک سو 21 ٹائمز ہے بغتتن کا لفظ. اللہ نے کہا تمہیں موت آئے گی نا, تم یہ نہیں سمجھنا کہ آفٹر 70 ہی آئے گی, بس آفٹر 80 ہی آئے گی. اس نے کہا قبرستان جا کے دیکھیں قبریں, بغتتن اچانک سڈنلی ہم موت دیں گے, قیامت آئے گی سڈنلی. کتنی سڈن, اتنی اچانک. کسی نے, میں تبرک کے لیے نام لیتا ہوں, آپ ایک مل کے سلوات پڑھیے گا, سادت امام جا السلام اللہ. کچھ لوگ جب مرتے ہیں آنکھیں کھلی ہوئی ہیں, آنکھ کھلی ہے, کو مر گیا آپ نے دیکھا اس کی آنکھ کھلی ہے, اس کو بعد میں بند کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں کچھ لوگ جب مرتے ہیں اس کی آنکھیں بند ہوتی ہیں, آنکھ بند تھی اور مر گیا. تو مولا یہ ڈفرنس کیوں ہوتا ہے, کس کی آنکھ کھلی ہوتی کس کی آنکھ بند ہوتی؟ امام نے کہا کہ جس کی آنکھ کھلی تھی ملک الموت اتنا جلدی آیا کہ اسے بند کرنے کا موقع نہ مل سکا, اور جس کی آنکھ بند تھی اس کے پاس بھی اتنا اچانک آیا کہ اسے کھولنے کا موقع نہ مل سکا. کاش میں اور آپ موت کو ہمیشہ یاد رکھیں تو پھر تکبر ختم ہو, خود بخود غرور کی گنجائش ہی نہیں رہے گی. ارے میں تو مٹی میں مل جانے والا ہوں, میری کیا حیثیت ہے؟ اور ابو تراب کے ماننے والے کے لیے, آہ اللہ اکبر, ابو تراب سے جسے نسبت ہے. اور اسی خاطر جب قبرستان بھی جائیں تب بھی, قبرستان بھی غرور کو توڑنے کا بہت اچھا ذریعہ, بہت اچھی جگہ ہے. قبرستان جائیں, ذرا جا کے دیکھیں, ایسی لائن سے قبریں ہیں. ابھی آج پتہ چلتا ہے کہ کون اس میں سے ملینر تھا اور کون فقیر تھا نا. بولول اکثر قبرستان میں بیٹھا کرتے تھے, شب جمعہ تو ذرا تھوڑا سا مجھے اس طرح سے بات کرنے دیں. بولول اکثر بیٹھتے تھے قبرستان, تو یوزولی قبرستان آؤٹ آف دا سٹی ہوتا ہے, یہاں تو میرے خیال میں سٹی کے اندر ہی ہے, لیکن ویسے قبرستان شہر سے باہر ہوتا ہے نا. تو ہارون رشید نے جا کے کہا کہ تم قبرستان میں کیوں بیٹھتے ہو, تم شہر میں کیوں نہیں آتے؟ تو بولول نے کہا تم عجیب بات کرتے ہو, ایسے اٹھ کر یہاں پر آ رہا ہے. اللہ ون بائی ون ایوری ون از کمنگ ہیئر. میں نے آپ کو وہاں سے یہاں آتے ہوئے دیکھا ہے, یہاں سے کسی کو وہاں؟ اللہ, یہ حقیقت ہے جانے کے نامے. ہاں, میں بہت سے لوگ انٹرنیٹ پر جو آپ کی ولایت علی پر تقاریر ہوتی ہیں, ہم تو وہ تھوڑا سا سننا چاہ رہے ہیں, تو وہ آ جائیں گے انشاءاللہ بھی. جب شب 19 رمضان سے مولا علی کا ذکر شروع ہوگا, تو آج مجھے تھوڑا سا ڈفرینٹ کمیل مہدوی کر کے بات کرنے دیں, کیونکہ شب جمعہ بھی ہے نا, تو انسان اپنے آپ. تو آج کیا جو ٹاپک کا خلاصہ کیا ہوا, شب جمعہ اہل بیت سے اپنا تعلق جوڑیں انشاءاللہ سے. اس کے کئی طریقے ہیں, اس کے طریقہ یہ بھی ہے کہ مثال کے طور پر آپ یہاں مجلس میں, یہ بھی ایک تعلق ہے اہل بیت کی خاطر بیٹھے ہوئے. یہ جو ابھی ہم دعائے کمیل انشاءاللہ پڑھیں گے مجلس کے بعد, یہ دعائیں ہیں نا, یہ چونکہ ہم ایوری ویک پڑھتے ہیں تو اس کی اتنی حیثیت اور قدر و منزلت ہمارے باقی نہیں رہ پاتی. ورنہ ابھی میں آپ کو مثال دوں, یہ بالکل لیٹسٹ مثال دے رہا ہوں. آپ میں سے بہت سو نے مجھے شاید پاکستان کے ڈفرینٹ ٹی وی چینلز پہ دیکھا ہوگا. وہ لاسٹ شب جمعہ تھی, اسی ماہ رمضان کی شب جمعہ, اور ماہ رمضان کی شب جمعہ ایک انٹرنیشنل ٹی وی چینل پر میں نے دعائے کمیل کے کچھ جملے پڑھ کر اس کا ٹرانسلیشن پڑھا تھا. آپ یقین فرمائیے گا, اہل سنت جو بڑے بڑے علماء بیٹھے ہوئے تھے, ایک مرتبہ انہوں نے ہل کر کہا اور تڑپ کر کہا یہ جو آپ دعا پڑھ رہے ہیں, چونکہ میں نے نام لے کر پڑھا تھا مولا علی علیہ السلام کا, کہ یہ علی کی زبان سے نکلی ہوئی دعا ہے. تو انہوں نے کہا کہ مولانا اس کی عربی تو چھوڑ دیں, وہ اہل سنت عالم کا ایگزیکٹ جملہ میں آپ کو سنا رہا ہوں, اور مفتی جمال الدین بغدادی ان کا نام ہے, میں نام لے کے کہہ رہا ہوں آن ریکارڈ. کہتے ہیں مولانا یہ جو آپ نے دعا پڑھی ہے عربی تو چھوڑ دیں, اگر اس کا ترجمہ بھی کوئی سچے دل کے ساتھ صحیح طریقے سے پڑھ لے تو اللہ علی مرتضیٰ کے صدقے میں اس پر جہنم کی آگ کو حرام کر دے گا. ایسے تعلق, یہ دعائیں کمیل, یہ دعائیں
اس خالی رسم کی حیثیت سے نہیں پڑھیں، واقعا اس کے کبھی احن سترتا کیا ایسی حقیقت نہیں ہم میں سے ہر ایک کی زندگی میں تو ایسا ہی ہے کہ کتنی برائیوں کو تو نے چھپا لیا. اللہ امام سید سجاد کہتے پروردگار اگر میری برائیوں کا علم، اور ظاہر ہے کہ وہ ہمیں سمجھانے کے لیے کہہ رہے ہیں، پروردگار اگر میری برائیوں کا علم میرے والدین کو ہو جاتا تو وہ مجھے آگ کر دیتے، انہیں پتہ چل جاتا اگر میں کتنا گناہگار ہوں، اور اگر میری اولاد کو میرے گناہوں کا علم ہو جاتا تو وہ مجھے گھر سے نکال دیتے. کیا ہمارا باپ اتنا گناہگار ہے، اتنا برا ہے؟ اور اگر میرے دوستوں کو میرے گناہوں کا علم ہو جاتا تو وہ مجھے سلام تک نہ کرتے. کیا ایسا ہے یا نہیں ہے؟ واقعا اگر پتہ چل جائے ہم میں سے ایک کو، ہر ایک کو ایک دوسرے کی برائیاں نعوذ باللہ پتہ چلنے لگے، ہم ساتھ بیٹھ سکیں گے کیا؟ ایک دوسرے کے ساتھ امام بارگاہ میں آ سکیں گے؟ نہیں ہو سکے گا. پھر وہ فرماتے ہیں کہ پروردگار تو کتنا کریم ہے کہ میں گناہ پر گناہ کرتا گیا لیکن تو نے میرا رزق بند نہیں کیا. ہاں ہاں، جبکہ تو اس بات پر قدرت رکھتا تھا کہ تو میرا رزق بند کر دیتا، پھر میں کیا کر لیتا؟ پھر کچھ کر سکتا تھا کوئی اللہ کے سامنے؟ کہتے تو قدرت رکھتا تھا. تو اے پروردگار، آخری جملہ کتنا خوبصورت ہے، تو اے پروردگار جیسے تو نے دنیا میں میرے عیوب کو چھپا لیا، جب قیامت میں اولین اور آخرین جمع ہوں گے. چل جاتا کتنے لوگوں کو پتا چلتا، 100 لوگوں کو، 200 لوگوں کو، بس قیامت میں اتنے ہوں گے، لاکھوں کروڑوں کے سامنے میرے عیوب کو چھپا کے رکھنا، اس لیے کہ وہ زیادہ بڑی رسوائی ہوگی. سوائے در اہل بیت اطہار کے کہاں ایسی دعائیں؟ خدا کی قسم میں اور آپ خوش قسمت ہیں، خدا کی قسم. تو شب جمعہ اپنے آپ موت کو یاد کرنے کی رات ہے، کبھی بھی موت آ سکتی ہے. اگر یہ یاد رکھیں گے انشاءاللہ دل سے ایروگنس دور ہو جائے گا، تکبر دور ہو جائے گا، اور توبہ کی رات بھی ہے. اور توبہ کی جو رات ہے، یعنی اب ہر ایک میں دیکھیں، میں پھر سے کہتا ہوں، ہر ایک کی زندگی میں جو گناہ ہے اب ایک لمحے کے لیے سوچ کے رکھیں خود اپنے دل کے اندر. لا یجوز اظہار ذنب امام الاخرین، اپنے گناہ کو کسی اور کو بتانا بھی جائز نہیں ہے، یہ بھی یاد رکھیں. یہ آیت اللہ سیستانی کا فتویٰ میں نے ایگزیکٹلی ان کی ویب سائٹ سے کوٹ کیا ہے، لا یجوز اظہار ذنب امام الاخرین. یہ جائز نہیں ہے کہ میں اپنے گناہوں کو دوسروں کو بتاتا پھر، نہیں، یہ اللہ نے پسند نہیں کیا. کہا خود اپنے دل میں سوچو، اللہ سے معافی مانگو، بس. اب آپ سوچیں، امام کا ایک صحابی ہے، کس امام کا؟ چھٹے امام کا. آگئے ممکانی نے رجال کی کتاب لکھی، اس میں لکھا ہے، میں بس اس جملے سے میں مصائب پہ جا رہا ہوں. آج 3 اسٹیپ ہو گئے، اہل بیت کو یاد کریں شب جمعہ، اپنی موت کو یاد کریں، اور موت کو یاد کرنے کے بعد جب گلٹینس فیل ہو، شرمندگی فیل ہو، دعائے کمیل پڑھتے ہوئے جب شرمندگی فیل ہو تو توبہ بھی کریں. تیسرا اسٹیپ شب جمعہ، توبہ. چھٹے امام کا ایک صحابی شراب پی لیتا تھا کبھی کبھار، نعوذ باللہ من ذالک، بہت بڑا گناہ ہے شراب، لیکن کبھی شیطان بہکا دیتا تھا، شراب پی لیتا تھا. ایک مرتبہ گزر رہا تھا، دیکھا سامنے سے امام آ رہے ہیں، اب اس نے شراب پی ہوئی تھی. اچھا ویسے یوزولی تو امام سے وہ کٹ کے نکل جاتا تھا جب اس نے، لیکن سامنے نہیں جاتا جب نعوذ باللہ ایسا غلط کام کر لیا تو، لیکن اب امام بالکل سامنے سے آ رہے ہیں اور یہ سامنے سے جا رہا ہے، کہتا میں کیا کروں، میں نے شراب پی ہوئی، نعوذ باللہ من ذالک، کیا کروں، بہت پریشان ہوا. کہتا ہے میں امام سے بچنے کے لیے ایک چھوٹی سی گلی جا رہی تھی، اس میں ٹرن ہو گیا. امام کو میں نے پریٹینڈ کیا، میں نے کہ دیکھا نہیں، تھوڑا سا گلی میں ٹرن ہو گیا. نے کہا چلو امام جب گزر جائیں گے نا تو میں چلا جاؤں گا. کہتے جیسے ہی میں گلی میں داخل ہوا تو میں نے دیکھا سامنے سے گلی بند ہے، بلاک، اور مڑ کر دیکھا تو دیکھا امام اسی گلی میں داخل ہے. اللہ اکبر، بند ہے. پھر جیسے امام آ رہے اور کہتے میں نے شراب پی ہوئی اور میرا بدن کانپ رہا تھا، اب میں کیا کروں. اب بھائی شراب این نجس اور امام یوتا ہیراکم تتھیرا کے وارث، میں کیا کروں. اب دیکھیے گا امام کتنے کریم ابن کریم ہے. یہ توبہ کے لیے میں کہہ رہا ہوں، اب جملہ آخری، کہ اگر کوئی غلط ہو بھی گیا ہے آئے شب جمعہ اللہ کے سامنے توبہ کریں،
رمضان المبارک کی شب جمعہ. کہتے اب بھی میں نے ایسا پریٹینڈ کیا کہ جیسے میں نے امام کو دیکھا نہیں ہے, اور میں دیوار کی طرف ایسے ہی رک کر کے کھڑا ہو گیا جیسے امام کو دیکھا نہیں میں نے. اور میں اپنا روایت میں ہے کہ کمر بند, آپ ابھی لیٹسٹ سمجھ لیں بیلٹ, جیسے بیلٹ ہوتا ہے وہ ٹھیک کرنے لگا ایسے ہی پریٹینڈ کر کے, اور ایسے کہ امام گزر جائیں گے نا پیچھے سے تو میں چلا جاؤں گا. تو ابھی میں اپنا بیلٹ ٹھیک کر رہا تھا کہ امام آئے, قریب آئے, قریب آئے, قریب آئے, اور بالکل میرے شانے پر ہاتھ رکھا امام نے, اور کہتے ہیں کہتے ہیں اے شخص اتنا یاد رکھنا, تو کتنا ہی بڑا گناہگار کیوں نہ ہو, ہم اہل بیت سے کبھی منہ مت موڑنا. اللہ اکبر. اور ہمارے کہتے ہیں ہم اہل بیت سے تو منہ نہیں موڑنا, اس لیے کہ اگر تو نے ہم سے منہ موڑ لیا تو بڑا گناہ ہوگا, اگر تو سے کوئی غلط کام بھی ہوا ہے آنا شرمندگی کے ساتھ معافی مانگ لینا. یہ وہ کریم خاندان ہے. اب آپ سوچئے پروردگار نہیں معلوم زندگی میں کیا کیا غلط ہوا ہے, آنکھوں سے غلط کام, زبان سے غلط کام, دل کے بارے میں غلط سوچا, پتہ نہیں کیا کیا کچھ, کاروبار میں یہ وہ, فیملی میں سب, لیکن میں تجھ سے دور نہیں بھاگ رہا پروردگار, تیرا حکم تھا, اب میں آیا ہوں تیرے پاس علی اور اولاد علی کے صدقے میں. یہ شب جمعہ احساس کرنے کی ضرورت ہے. ہم سے منہ نہیں موڑنا, تو ہمارے پاس رہنا. حور کی مثال ہے یا نہیں کربلا میں, کتنی اچھی مثال ہے, کتنا بڑا گناہگار تھا لیکن آیا امام کے پاس. جب امام کے پاس آیا تو کیسے توبہ قبول کی امام نے. حضرت میر انیس نے کیا عجیب مصرع لکھا ہے, خدا کی قسم روح کانپ جاتی ہے. حضرت حور کے لیے لکھتے ہیں, کہتے ہیں کیا جلد گیا سوء ارم دار فنا سے, ارم کہتے ہیں جنت کو, کیا جلد گیا سوء ارم دار فنا سے کہ سوکھا ہے پسینہ بھی تو جنت کی ہوا سے. اللہ, اتنا جلدی حسین نے معاف کی. میرا دل سن مصائب, تو مجھے تھوڑے سے کچھ اور تفصیلی پڑھنے تھے شب جمعہ کے حساب سے, لیکن اب وقت نہیں بچا تو بس میں مختصر پڑھ دیتا ہوں. جب ہور چلے نا تو شرمندگی تھی آنکھوں نے, پکار کر کہا اللہ اکبر. چلتے چلتے گھوڑے سے اتر گئے, پیدل چلنے لگے. بیٹے نے کہا اللہ اکبر. کہا بیٹا تو نے تکبیر کی بڑا. نے کہا اللہ استقبال کی. بیٹے نے اکبر تکبیر کیوں کہی, وہ تو پٹی تھی. تین مرتبہ فاطمہ زہرا قیامت ہو حسین آ رہا شرمندگی. جب بھی یہ مسئلہ آپ کو محسوس شرمندہ آنا کے پاس من توبہ کیا ہے, اور کو اٹھا لگایا ان فی الدنیا خیرہ آخر. ترابی صاحب کہتے تھے یہاں کے ساتھ سنا, میں نے معاف اور جا میں معاف کیا. حسین اگر کوئی کسی نے غلط کوئی آپ کے پاس کہ میں نے معاف, کسی میں یہ جرت ہے یہ بھی کہہ سکے میرے خدا نے معاف کیا, تو خدا کا کیا پتا, خدا کا تو خدا ہی جانے. یہ حسین کی طاقت تھی کہ اے حور میں نے معاف کیا اور جا میرے رب نے بھی معاف کیا. ارے حسین کہ جا میں نے معاف کیا. اب میرے بچے کو مرنے کی اجازت ہے. اور کا بیٹا چلا, اب واقعات آپ کے ذہن میں, اور آواز دی
بابا علیکہ من السلام میرا آخری سلام اور کہتا میں نے جتنا جلد ہو سکتا تھا گھوڑے کو سنبھالا فوراً اپنے بیٹے کے پاس پہنچا لیکن میں نے دیکھا مجھ سے پہلے فاطمہ زہرہ کا لال حسین ابن علی میرے جوان بیٹے کے لاشے کے پاس موجود میں نے کہا مولا آنے میں تاخیر ہو گئی معافی چاہتا ہوں گستاخی ہو گئی کہا اور کیسی بات کرتے ہو ایک تو یہ کہ تم میرے مہمان ہو اور کبھی دیکھا ہے کہ کوئی بوڑھا باپ کسی جوان کے لاشے کو اٹھا لے خدا کی قسم یہ کربلا کے مصائب کا معجزہ ہے کہ پڑھنے والا بھی جانتا ہے کہ کیا پڑھنا ہے اور سننے والا بھی یہ جانتا ہے کہ کیا پڑھا جا رہا ہے کیا کوئی بوڑھا باپ کسی جوان اور مجھے جو اصل مصائب تو شہزادہ علی اکبر کے پڑھنے تھے میں یہاں سے تمہید پر آ گیا لیکن میں یہی مصائب ختم کر دیتا ہوں اے مولا اور کے جب آپ کا جوان علی اکبر شب جمعہ خاص اس لیے تاکید ہے شہزادہ علی اکبر کے ذکر کی یعنی ملا عباس مازندرانی جب ایک مشہور عالم تھے وہ پہنچے تھے شب جمعہ ہی تھی امام حسین کے حرم میں خدا مجر آپ کو پھر سے شب جمعہ کبھی حسین کے حرم میں ان کی ذریعے کے سامنے پہنچ کر السلام علیکم ابا عبداللہ کہنے کی توفیق عنایت فرمائے اس لیے کہ منظار الحسین فی لیلۃ الجمعہ کا منظار اللہ علی عرشہ تو شب جمعہ حسین کی زیارت کرے حدیث میں کہ ویسے ہے کہ جیسے عرش پر خدا کی زیارت کر رہا ہو اور حدیث میں میرے امام جعفر صادق نے فرمایا کسی شاعر کا شعر نہیں ہے فرمایا اگر تیرے گناہ بارش کے قطروں کے برابر ہو یا ریت کے ذروں کے برابر ہو یا درختوں کے پتوں کے برابر ہو تو فب کل الحسین حسین پر گریا کرنا فإن البكاء على الحسین يهد الذنوب العظام یقیناً حسین پر رونا بڑے بڑے گناہوں کو بخشوا دیا کر ہماری اوقات نہیں ہم توبہ کر سکے لیکن جب حسین پر روئیں گے تو حسین پر رونا بڑے بڑے گناہوں کو بخشوا دیا کرتا لہذا آخری جملہ سن لیں خود شب جمعہ کے بارے میں جب ملا عباس مازندرانی کہتے ہیں میں شب جمعہ پہنچا امام حسین کی زری کے سامنے کھڑا تھا میں نے کہا مولا میں آیا ہوں شب جمعہ میری سمجھ میں نہیں آتا جب کسی کے گھر پہ کوئی جاتا ہے اگر اس کے گھر میت ہوئی ہو تو پہلے پرسا دیتے ہیں نا کہتے ہیں لیکن مولا اگر کسی کے گھر ایک میت ہوئی ہو تو ایک پرسا دیتے ہیں جس نے ایک دن میں 72 لاشیں اٹھائے ہوں مولا میری پہلی حاضری ہے میری سمجھ میں نہیں آتا میں کس شہید کا برسا پیش کروں کیا عباس کے کٹے ہوئے بازوں کا برسا دوں یا علی اصغر کے زخمی گلے کا برسا دوں کہتے ہیں مولا پھر میں کتاب کھولتا ہوں جس شہید کا مرثیہ آئے گا میں کتاب سے وہ مرثیہ پڑھ دوں گا اور جب کتاب کو کھولا تو شبیہ رسول علی اکبر کا مرثیہ سامنے آ گیا اور کہتے ہیں میں نے علی اکبر کے مصائب پڑھے اور بہت گریا ہوا علی اکبر کے مصائب پر بہت گریا ہوا میں مصائب نہیں پڑھوں گا پھر کبھی انشاءاللہ موقع ہو سکا تو تفصیل سے پڑھیں گے کہتے ہیں جب علی اکبر کے مصائب پڑھ کے میں اپنے مسافر خانے پہنچا تو میں کچھ آرام کر رہا تھا تو میں نے خواب میں دیکھا مولا حسین علیہ السلام تشریف لائے یہ آقا عباس عزیزی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے امام حسین پر جو اور حضرت علی اکبر پہ جو کتاب لکھی ہے کہتے ہیں امام حسین تشریف لائے اور امام حسین نے آ کر کہا کہ اے ملا عباس تیرا شکریہ تو نے میرے حرم میں آ کر میرے زخمی دل کو علی اکبر کا پرسہ پیش کیا جب تو واپس جانا نا مازندران اب یہاں جتنے مسجد میں خدمت کرنے والے ہیں وہ سب سنیں کہ جب تو واپس جانا نا ہمارا ایک شیعہ وہاں رہتا ہے ایک جگہ پر فلا مقام پر کہتے اسے جا کر کہنا حسین نے تجھے سلام کہا ملا عباس کہتے ہیں میری روح تڑپ گئی میں نے کہا مولا ساری دنیا آپ کو سلام کر آپ اسے سلام کیوں کہہ رہے ہیں کہتے ہیں ملا عباس جب بھی کہیں میرے نام کی مجلس ہوتی ہے تو میرے آزاداروں کی جوتیوں کو سیدھا کر کے رکھا کرتا اسے جا کر کہنا حسین نے تجھے سلام کہا ہے اور اے ملا عباس آئندہ کبھی شب جمعہ میرے حرم نے علی اکبر کے مصائب نہ پڑھا کہتے مولا میں نے غلط پڑھا کیا مجھ سے خطا ہو گئی کہا نہیں تو نے ٹھیک پڑھا لیکن ہر شب جمعہ مدینہ سے میری ماں فاطمہ زہرا میری زیارت کو آتی ہے جب سے تو نے علی اکبر کے مصائب فاطمہ زہرا کو خوش آ گیا میری ماں فاطمہ زہرا سيعلم الذين ظلموا آل محمد أيام فلم ينقلبون دعا اسی طرح سے مختصر ہو جائے گی بس یہیں سے ایک امام حسین کو مل کے سلام کر لیتے ہیں اور یہی انشاءاللہ اسی میں حاجات پوری ہو جائیں گی جب آپ گریے کے عالم میں امام حسین کو سلام کریں مصائب کے عالم میں فرش ادا پہ بیٹھ کے جانتے ہیں حدیث کیا ہے فإنها قبۃ الحسین جب کہیں حسین کی مجلس ہو رہی ہو نا وہ حسین کے حرم کا درجہ رکھتا ہے
یعنی گویا آپ حرم امام حسین میں تشریف فرمائیں اور مل کر ایک سلام کر دیں گے بہتے باسوں کے ساتھ انشاءاللہ مولا کی خدمت میں شب جمعہ کی زیارت ہو جائیں گے. السلام علیکم یا ابا عبد اللہ وعلى الأرواح التي علت بفنائك السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. نام امام حسین پر یہاں سے وہاں تک مل کے صلوات بھیج دیں محمد. كل شيء وزل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبعسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل عصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطية أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفي بك إلى نفسك وأسألك بجهدك أن تدنيني من قربك وأن تهديني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تصامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا
اللهم وأسألك سعال من اشتدت فاكته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وأذما فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب كهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبه غافرا ولا لكبائه ساترا ولا لشيء من عملي الكبيه بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرعت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من كبيه سترت وكم من فادهم من البلايا كلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت اللهم عظم بلائي وعفرت بي سوء حالي وكسرت بي أعمالي وقعدت بي أجلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وكدأتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومثالي يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يعجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضعني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبات مع ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساعتي ودوام تفريتي وجحالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رعوفا وعلي في جميع العمور عتوفا إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في عمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه حوى نفسي ولم أعترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاءك وألزمني حكمك وبلاءك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معترا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا
مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في عمري غير قبولك عذري وادخالك إياي في سعة من رحمتك اللهم فاكبر عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاكي يا رب ارحم ضعف بدني وركة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من تواليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي قاضيا لربوبيتك هيحات أنت أقرب من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نتكت بتوحيدك صادقا وبشكرك ماتها وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ذبائح حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت بلا أوطان تعبدك طاععا وعشارت باستغفارك مذعنا ما حاكت الذنوب بك ولا أكبرنا بفضلك أنك يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفي أن كليل من بلاء الدنيا وأكوباتها وما يجري فيها من المقاري على أهلها ألا أن ذلك بلاء ومكروه كليل مكثور يسير بقاؤه كثير مدته فكيف اعتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المخاري فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهلي لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وعلى عبدك الضعيف الذليل الهكير المسكين المستقيم يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أذجو عبكي لأليم العذاب والشكو
والشدة أملته للبلاء ومدته فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي يفوق فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهل هذا ضجيج العاملين ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين ولو نادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجد فيها بمخالفته وضاقت عما عذابها بمعصيته وخبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج المعمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تعلمه النار وهو يعمل فضلك ورحمتك أم كيف يهرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا أم كيف تسجره زبانيتها وهو يناديك يا ربا أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه في حام هيحات ما ذلك الذن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به من به الموحدين من برك وإحصانك فباليقين عقته لولا ما حكمت به من تعذيب جاهديك وقضيت به من إخلاد معاندين لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الغافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك كنت مبتدئا وتتولت بالإنعام متكرما
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تحب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل خبيه أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم به ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره وكنت أنت الركيب علي من ورائه والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر تنشر أو رزق تبسط أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك ركي يا من بيده ناصيتي يا أليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاكتي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا رب كو على خدمتك جواره واشدد على العزيمة جوانه وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرها إليك في ميادين السابقين وأسرها إليك في المبادرين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمي في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأعرض ومن قادني فكر واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخسهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعتف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني
بذكرك يهجى وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن عجابتك وعقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وعملتهم بدعائك وذمنت لهم العجاب فإليك يا ربي نسبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واغفني شر الجن من والإنس من أعدائي يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دوام وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البقاء يا صابغ النعام يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالم لا يعلم صل على محمد وعلى محمد وافعل به ما أنت أهل وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وانجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وانجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وانجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. هي علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت رب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عزمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو شهر الذي فرضت صيامه علي وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن عليه وأدخل للجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام صل على محمد وآل محمد وارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام.
واغفر لي تلك الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للثواب بمنك وإيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنتني في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدهتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عثرتي فكم يا إلهي من كربة قد فروجتها وهموم قد كشفتها وعثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يداه الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير ما حاجة بإليه عظيمة هو غناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وسفهك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وهلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي أتمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن أبت عني أتبت بجهلي عليك ولعل الذي أبت عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أر مولا كريما أسبر العبد اللئيم منك عليه. يا ربي إنك تدعوني فأولي أنك وتتحبب إلي فأتبغض إليك وتتودد إلي فلا أقبل منك عن لي التتول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفندل علي بجودك وكرمك فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالق الإصباح ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على هلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول أناته في غضبه
وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإسباح ذي الجلال والإكرام هو الفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له مناز يعادله ولا شبيه يشاكله ولا زهير يعاضده قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أناديه ويستر علي كل عورة وأنا أسير ويعظم النعمة علي فلا أجازيه. فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني وعزيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني عليه حامدا وأذكره مسبها. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويدع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين معضي حاجات الطالبين مؤتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها هو ترجف الأرض وعمارها هو تموج البحار ومن يسبه في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق هو يرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وسفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتهننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين هو وسي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وهجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على صديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وصل على سبت الرحمة وإمام الهدى الحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلا سيدي شباب أهل الجنة. وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر المنبيين وجعفر بن محمد الصادق وموسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي التقين الجواد وعلي بن محمد النقي الهادي والحسن بن علي الأسكري والخلف الهادي المهدي.
حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر، وهفه بملائكتك المقربين، وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك، استخلف في الأرض كما استخلفت الذين من قبله، مكن له دينه الذي ارتديته له، أبدله من بعد خوفه أمنا، يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به، وانصره وانتصر به، وانصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا يسيرا، واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أزهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فهملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المن به شعثنا، واشعم به صدعنا، وارتق به فتقنا، وكثر به قلتنا، وأعزز به ذلتنا، وأغن به عائلنا، واقض به عن مغرمنا، واجبر به فقرنا، وسد به خلتنا، ويسر به عسرنا، وبيض به وجوهنا، وفك به أسرنا، وأنجه به طلبتنا، وأنجز به مواعيدنا، واستجب به دعوتنا، وأعطنا به سؤلنا، وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا، وأعطنا به فوق رغبتنا. يا خير المسؤولين وأوسع المعطين، اشف به صدورنا، وأذهب به غيظ قلوبنا، واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم، وانصرنا به على عدوك وعدونا، إله الحق آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا، وكثرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا، وتزاهر الزمان علينا. فصل على محمد وآله، وعنا على ذلك بفتح منك تعجله، وبذرو تكشفه، ونصر تعزه، والسلطان حق تزهره، ورحمة منك تجللناها، وعافية منك تلبسناها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم. اللهم برحمتك في الصالحين فأدخلنا، وفي عليين فارفعنا، وبكأس من معين من عين سلسبيل فاسقنا، ومن الهور العين برحمتك فزوجنا، ومن الولدان المخلدين كأنهم لؤلؤ مكنون فأخدمنا، ومن ثمار الجنة ولهوم الطير فأطعمنا، ومن ثياب السندس والحرير والاستبرق فألبسنا،
هو ليلة القدر وهج بيتك الهرام وقتلا في سبيلك فوفق لنا وصالح الدعاء والمسألة فاستجب لنا وإذا جمعت الأولين والآخرين يوم القيامة فارهمنا هو براءة من النار فاكتب لنا وفي جهنم فلا تغلنا وفي عذابك وهوانك فلا تبتلنا هو من الزقوم والدري فلا تطعمنا ومع الشياطين فلا تجعلنا وفي النار على وجوهنا فلا تكببنا هو من ثياب النار والسرابيل القطران فلا تلبسنا ومن كل سوء يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت فنجنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم إني أسألك أن تجعل فيما تقضي وتقدر من الأمر المهتوم في الأمر الحكيم من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور حجهم المشكور سعيهم المغفور ذنوبهم المكفر عن سيئاتهم وأن تجعل فيما تقضي وتقدر أن تطيل عمري في خير وعافية وتوسع في رزقي وتجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري يا كريم أعوذ بجلال وجهك الكريم أن ينقضي عني شهر رمضان أو يطلع الفجر من ليلة هذه ولك قبلي تبية أو ذنب تعذبني عليه اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم يا ذا الذي كان قبل كل شيء ثم خلق كل شيء ثم يبقى ويفنى كل شيء يا ذا الذي ليس كمثله شيء ويا ذا الذي ليس في السماوات العلا ولا في الأرضين السفلى ولا فوقهن ولا تحتهن ولا بينهن إله يعبد غيره لك الحمد حمدا لا يقوى على إحصائه إلا أنت فصل على محمد وآل محمد صلاة لا يقوى على إحصائها إلا أنت اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم إلهي وقف السائلون ببابك ولاذ الفقراء بجنابك ووقفت سفينة المساكين على ساحل بحر جودك وكرمك يرجون الجواز إلى ساحة رحمتك ونعمتك إلهي إن كنت لا ترحم في هذا الشهر الشريف إلا من أخلص لك في صيامه وقيامه فمن للمذنب المقصر إذا غرق في بحر ذنوبه وآثامه إلهي إن كنت لا ترحم إلا المطيعين فمن للعاصين وإن كنت لا تقبل إلا من وإن كنت لا تقبل إلا من العاملين فمن للمقصرين إلهي ربها الصائمون وفاز القائمون ونجا المخلصون ونحن عبيدك المذنبون فارحمنا برحمتك وأعتقنا من النار بعفوك واغفر لنا ذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وانشل فرجهم اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبئ كل جائع اللهم اكس كل عريان اللهم اقض دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم اشفي كل مريض اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم سورة المباركة الفاتحة توجه زيارة زيارة وارثة السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله السلام عليك يا وارث نوح النبي الله السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى خليل الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله السلام عليك يا ابن محمد المصطفى السلام عليك يا ابن علي المرتضى السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين فلعن الله أمتان قتلتك ولعن الله أمتان ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشراع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم
وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. زاد علي أكبر. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمتان قتلتك، ولعن الله أمتان ظلمتك، ولعن الله أمتان سمعت بذلك فرضيت به. زاد الشهداء كربلاء. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه، السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداءه، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصح، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. زاد حزت أبو فضل العباس. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام، أشهد لك نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمتان قتلتك، ولعن الله أمتان ظلمتك، ولعن الله أمتان استحلت منك المحارم وانتحكت حرمة الإسلام، فنعم الصابر المجاحد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. وألحقك الله بدرجات آبائك في جنات النعيم. السلام عليكم يا شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولى وابن مولى، السلام عليك يا غريب الغرباء، السلطان أبا الحسن مولانا علي بن موسى الرضا، كن شفيعنا وشفيع والدينا في يوم الجزاء. السلام عليك وعلى أختك فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا الحسن يا مولانا يا صاحب الأسر والزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريف القرآن،
السلام عليك يا كعبة الإيمان، السلام عليك يا إمام وإمام الإنس والجان، عجل الله فرجه وسخر الله محرجه، وزهورك ورحمة الله وبركاته.